نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار हर किस्म की तारीफ़ बुजुर्गी बड़ाई अल्लाह वहदहु ला शरीक के लिए लायक और ज़ेबा है जो इस सारी कायनात का खालिक मालिक राज़िक और हमारी हर किस्म की इबादतों का तन्हा मुस्तहिक है। अल्लाह की रहमतों और बरकतों का नुज़ूल हो सारे ही अंबिया इकराम पर, खुसूसियत के साथ हमारे और आपके आखिरी नबी इमाम अल मुरसलीन रहमतुल आलमीन जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। बिरादरान इस्लाम, अजीज दोस्तों, दीन इस्लाम वो निज़ाम ज़िंदगी है जिसके अलावा और कोई निज़ाम ज़िंदगी अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं किया जाएगा। अल्लाह ने फरमाया इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, यकीनन दीन अल्लाह के नज़दीक इस्लाम ही है। दीन इस्लाम ये वो दीन है जिसकी तबलीग और इशाअत के लिए हर दौर में अंबिया तशरीफ़ लाते रहे, यहाँ तक कि अल्लाह ने ख़ातमुन्नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेज करके हमारे लिए दीन को मुकम्मल कर दिया। अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल-इस्लाम दीना, आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया है, नियामत तमाम कर दी है, इस्लाम को बतौर दीन के पसंद कर लिया है। ख़ातमुन्नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत के बाद वही दीन अल्लाह के यहाँ मकबूल होगा जो आपके वास्ते से हम तक पहुँचा है। अगर आदमी अल्लाह की रज़ा चाहता है, बंदा उसकी खुशनूदी चाहता है, आखिरत की कामयाबी चाहता है, उसके लिए ज़रूरी है ख़ातमुन्नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिअसत पर, आपकी नबूवत पर ईमान लाएं और आपकी शरीयत का इत्तेबा करें। अल्लाह तक पहुंचने के साबिक़ तमाम रास्ते आपकी बिअसत के बाद बंद हो चुके हैं। अब अल्लाह तक ले जाने वाला बस एक ही रास्ता है, वो है ख़ातमुन्नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत की पैरवी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वल्लज़ी नफ्सु मुहम्मदिन बियदी, कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मोहम्मद की जान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला यस्मउ बी अहदुम मिन हादिहिल उम्मति यहूदीयुन वला नसरानीयुन थुम्मा यमूतु ला युमिनु बी वबिल्लज़ी उरसिलतु बिही इल्ला काना मिन अस्हाबिन नार। इस उम्मत का कोई भी फर्द चाहे यहूदी हो या नसरानी हो मेरे बारे में सुन ले कि मैं दुनिया में मबूस किया जा चुका हूँ, फिर मुझ पर ईमान लाए बगैर, मेरी शरीयत पर ईमान लाए बगैर मर जाए तो वह जहन्नम में जाएगा। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की और एक रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तजीउल आमाल यौमल क़ियामा, क़यामत वाले दिन बंदे के सारे आमाल अल्लाह के हुज़ूर पेश किए जाएंगे। तजी सलाह, सबसे पहले सलात आएगा, कहेगा या रब्बी अन सलाह, ऐ परवरदिगार मैं नमाज हूँ, मैं सलात हूँ। अल्लाह फरमाएगा इन्नकी अला खैर, तू खैर पर है, तू क्या ही अच्छी चीज़ है।
फिर सदखा आएगा, कहेगा कि या रब्बी अना सदखा, ए परवरदिगार मैं सदखा हूँ। अल्लाह फरमाएगा इन्नकी अला खैर, तू खैर पर है, तू क्या ही अच्छी चीज़ है। थुम्मा यक्तिसियाम, फिर सौम आएगा, फिर रोजे आएंगे, रोजा कहेगा, सौम कहेगा, या रब्बी अना सियाम, ए परवरदिगार मैं सौम हूँ, मैं रोजा हूँ। अल्लाह फरमाएगा इन्नक अला खैर, यकीनन तू खैर पर है, तू क्या ही अच्छी चीज है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसी तरह सारे आमाल खैर, आमाल सालिह अल्लाह के हुजूर पेश होंगे। थुम्मा यक्ति इस्लाम, फिर इस्लाम आएगा, वो अल्लाह से कहेगा कि ऐ परवरदिगारा इन्नक सलाम, यकीनन तू सलाम है, व अनल इस्लाम, मैं इस्लाम हूँ, तू सलाम है। अल्लाह फरमाएगा इन्नक अला खैर, तू क्या ही अच्छी चीज है, तू खैर पर है, आज मैं तुझे लूंगा, तुझे बुनियाद बना करके फैसला करूंगा। तो इस हदीस से मालूम हुआ कि इंसान की सारी इबादतें, नमाज, रोजा, जकात, सदकात, ये सारी इबादतें उसी वक्त कबूल होंगी जब आदमी मुसलमान हो। इस्लाम के बगैर ये इबादतें अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं हैं। यही वजह है इस हदीस को बयान करने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत की तिलावत की, वमन यबतगी गैर इस्लामी दीनन फलन युक्बल मिन, जो इस्लाम के अलावा और दीन को तलाश करेगा उससे उसका दीन कबूल नहीं किया जाएगा, वो आखिरत में नुकसान और खसारे से दो चार होगा। तो अल्लाह के यहाँ आमाल की कबूलियत के लिए मुसलमान होना जरूरी है, इस्लाम कबूल करना ज़रूरी है, और इस्लाम भी वो इस्लाम जिसमें और तरीक़ों की और मज़ाहिब की मिलावटें ना हों। यही वजह है कि अल्लाह ने कुरान मजीद में जगह जगह अहले ईमान को गैर अख़वाम की मुशाबहत से उनके तौर तरीक़ों पर चलने से मना किया है, जिसे अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना कफ़रू, ए ईमान वालों उन लोगों की तरह ना हो जाओ जिन लोगों ने कुफ्र किया। तो इसमें अहले कुफ्र की मुशाबहत से अल्लाह ने मना कर दिया। और एक जगह अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीउल्लज़ीना कफ़रू यरुद्दूकुम अला अअ'क़ाबिकुम फतन्क़लिबु ख़ासिरीन, ए ईमान वालों अगर तुम उनकी इताअत करोगे जिन लोगों ने कुफ्र किया, हक का इनकार किया, यरुद्दुकुम अला अअ'क़ाबिकुम, वो तुम्हें एड़ियों के बल फेर देंगे, फिर तुम खसारे से दो चार हो जाओगे, नुकसान से दो चार हो जाओगे। और एक जगह अल्लाह ने फरमाया लन तरदा अनकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिया मिल्लतहुम, यहूद और नसारा आपसे राजी नहीं होंगे जब तक कि तुम उनके मजहब के पैरोकार न बन जाओ। आप कह दीजिए قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى, असल हिदायत तो वो है जो अल्लाह की तरफ से पहुंची है। आगे अल्लाह ने फरमाया وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ, ए नबी इल्म के आ जाने के बाद अगर आप उनके ख्वाहिशात की पैरवी करेंगे, उनके तरीके की पैरवी करेंगे, मा लक मिन अल्लाह मिन वलीय वला नसीर, अल्लाह के मुकाबले में आपका कोई मददगार और हिमायती ना होगा। जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन तशब्बह बिग़ैरिना फलैसा मिन्ना, जो गैर की मुशाबहत इख्तियार करता है, जो गैर अख़वाम की मुशाबहत इख्तियार करता है, उनके तौर तरीक़े को अपनाता है, उनकी नक़ाली करता है, फलैसा मिन्ना, वो हमें से नहीं है। हम में से नहीं है तो फिर किन में से है? अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिन्हुम, जो किसी कौम की मुशाबहत इख्तियार करेगा उसका शुमार भी उसी में से होगा, रोज़े क़यामत उसका हश्र उन्हीं लोगों के साथ होगा। आप सोच ले, आप रोज़े क़यामत किन लोगों के साथ चाहते हैं कि आपका हश्र हो? अगर आप मोमिनों के साथ, मुसलमानों के साथ चाहते हैं कि रोज़े क़यामत हश्र हो, उठाया जाए, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप इस्लाम का जो तरीक़ा है उसको फॉलो करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या कुरान और हदीस में जहां हमें
غیر اقوام کے طور طریقے کی مشابہت سے ان کے طور طریقے پر چلنے سے منع کیا گیا ہے، وہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد احادیث میں اس بات کی پیشنگوئی فرمائی کہ یہ امت ان کے طور طریقے کو اپنائے گی، ان کی مشابہت اختیار کرے گی، ان کے نقش قدم پر چلے گی. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ حَتَّى لَوْ دَفَلُوا جُهْرَ غَبٍ تَبِعْتُمُوهُمْ. بالضرور تم اپنے سے پہلے لوگوں کے نقش قدم پر چلو گے. جس طرح ایک بالش دوسرے بالش کے برابر ہو جاتا ہے، جس طرح ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ کے برابر ہو جاتا ہے، مقصود کیا ہے؟ تم 100% ان کی اطاعت کرو گے، تم میں ان میں کوئی فرق نہیں رہ جائے گا. اگر وہ کسی گوہ کے سوراخ میں داخل ہوں گے، تم بھی اندھا دھند ان کے پیچھے چلتے ہوئے گوہ کے سوراخ میں داخل ہو جاؤ گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اللہ کے رسول، کیا یہود اور نصارہ مراد ہیں؟ آپ نے فرمایا پھر اور کون مراد ہو سکتے ہیں؟ تم ان کے نقش قدم پر چلو گے، ان کے طور طریقے کو اپنا لو گے، تم اپنی پہچان کھودو گے، اپنی شناخت کھودو گے. تم علامہ اقبال نے کہا تھا یہ وہ قوم ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود، بلکہ یہود اور نصارہ سے بھی مسلمان آگے بڑھ جائیں گے گمراہی میں دلالت میں. اور ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقوم الساعة حتى تلحق قبائل من امتی المشرکین. قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ میری امت کے کچھ قبائل مشرکین سے جانا ملے. وَحَتَّى يَعْبُدُوا الْأَوْثَانَ، یہاں تک کہ وہ بتوں کی عبادت نہ کریں. آپ نے فرمایا قیامت سے قبل میری امت کے کچھ قبائل مشرکوں سے جا ملیں گے، بتوں کی عبادت کریں گے. یقیناً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس بات کی پیشن گوئی فرمائی تھی، آپ کی اس پیشن گوئی کو ہم اپنے دور میں پورا ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. کتنے ایسے مسلمان ہیں جو خود کو مسلمان کہتے ہیں، جو بتوں کی عبادت کر رہے ہیں، بتوں کی پرستش کر رہے ہیں. آپ نے پیشن گوئی فرمائی تھی قیامت سے قبل میری امت کا ایک گروہ بتوں کی عبادت کرے گا، بتوں کی پرستش کرے گا. آج مسلمان خبر پرستی تو دور کی بات ہے، خبر بھی بت ہی ہے. ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر کو بھی بت سے ہی تعبیر کیا ہے. آپ نے فرمایا لا تجعلوا قبری وثنا یعبد، اے لوگوں میری خبر کو بت نہ بنانا کہ اس کی پرستش کی جائے. معلوم ہوا کہ اگر قبر کی عبادت کی جائے، صاحب قبر کو پکارا جائے تو وہ بھی بت ہے. بت کا مطلب ضروری نہیں ہے کہ کوئی مجسمہ ہو، اگر صاحب قبر کی عبادت کی جائے آپ نے فرمایا وہ بھی بت ہے. نبی نے اللہ سے دعا کی تھی لا تجعل قبری وثنا، اللہ میری خبر کو بت بننے نہ دینا. اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول فرمائی. تو فرمایا کہ قیامت کے قریب میری امت کے لوگ بتوں کی عبادت اور پرستش کریں گے، لیکن ساتھ ہی ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت بھی دی کہ میری امت کا ایک گروہ ہر دور میں حق پر قائم رہے گا، جو لوگوں کو غیر اقوام کی مشابہت سے، غیر اقوام کے طور طریقے پر چلنے سے منع کرتا رہے گا. غیر اقوام کے طور طریقے کی پیروی سے ہمیں کیوں منع کیا گیا ہے؟ وجہ کیا ہے اس میں؟ غیر اقوام کے طور طریقے یہ ضلالت اور گمراہی پر مشتمل ہیں. اگر ان میں خیر ہوتا تو ضرور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس کی تعلیم دیتے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما شیء یقربکم الی الجنہ ویبعدکم من النار الا وقد امرتکم بہ. کوئی ایسا عمل نہیں ہے، نیکی نہیں ہے، جو تم کو جنت سے قریب کرنے والی ہو، جہنم سے دور کرنے والی ہو اور میں نے تم کو نہ بتایا ہو. کوئی ایسا گناہ نہیں ہے جو تم کو جہنم سے قریب کرنے والا ہو، جنت سے دور کرنے والا ہو، میں نے تم کو ڈرایا نہ ہو. غیر مسلم کی مشابہت سے ہمیں کیوں روکا گیا ہے؟ غیر مسلم کی مشابہت آدمی کو صراط مستقیم سے ہٹا کر کے گمراہی کی طرف لے جاتی ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ سمجھانے کے لیے سیدھی لکیر کھینچی اور اس لکیر کے دائیں آپ نے بہت ساری لکیریں کھینچی، پھر بائیں آپ نے بہت ساری لکیریں کھینچی. جو سیدھی لکیر تھی اس سیدھی لکیر کی طرف اشارہ کر کے فرمایا
وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا اے لوگو یہ میرا سیدھا راستہ ہے, یہ صراط مستقیم ہے, فَاتَّبِعُوهُ لہذا تم اس صراط مستقیم پر چلو, وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ جو اور راستے ہیں دائیں بائیں اور راستوں پر مت چلو, کیا ہوگا نقصان, فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ تم سیدھے راستے سے بھٹک جاؤ گے, تمہیں صراط مستقیم نہیں ملے گا. غیر اخوان کی مشابہت سے کیوں روکا گیا ہے؟ آدمی کو ذلت خاری کے گڑھے میں گرا دیتی ہے غیر اخوان کی مشابہت. غیر اخوان کی مشابہت اس بات کی دلیل ہے کہ آدمی احساس کمتری کا شکار ہے, وہ شکست خوردہ ہے, وہ ہار چکا ہے, وہ ہار مان چکا ہے, اس لیے کہ مغلوب قومیں غالب قوموں کی نقالی کرتی ہیں. تو نقالی کرنے کا مطلب اس بات کی دلیل ہے کہ آپ نے ہار مان لی ہے, آپ نے شکست تسلیم کر لی, آپ مغلوب ہو چکے ہیں, اپنی مغلوبیت کو آپ نے قبول کر لیا ہے, تبھی تو آپ غالب قوموں کی نقالی کر رہے ہیں. اس لیے کہ غیر اقوام کی مشابہت کرنے والا خود کو ان کی پیروی میں دیتا ہے, جس چیز میں ان کی مشابہت اختیار کرتا ہے اس میں ان کو اپنا امام مانتا ہے, حالانکہ مسلمانوں کے امام کون ہے؟ مسلمانوں کے امام رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہ نے فرمایا لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة, یقین تمہارے لیے نبی کی زندگی میں بہترین آئیڈیل اور نمونہ ہے. تو ہمارے امام ہمارے لیے آئیڈیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے, اسوہ نبی کی زندگی ہے, کسی اور کا طریقہ ہمارے لیے اسوہ نہیں ہے. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة. غیر اقوام کی مشابہت سے کیوں روکا گیا ہے؟ اس لیے کہ غیر اقوام کی ظاہری مشابہت بسا اوقات یہ باطنی مشابہت کا ذریعہ اور سبب بنتی ہے. آدمی ظاہری امور میں غیر اقوام کی مشابہت اختیار کرتے کرتے ایک ایسے خطرناک مرحلے میں داخل ہو جاتا ہے, ان کے افکار اور نظریات کو درست سمجھنے لگتا ہے. ایسے بہت سارے مفاسد ہیں, ایسے بہت سارے نقصانات ہیں جن کی بنا پر ہمیں غیر اقوام کے طور طریقے کی پیروی سے منع کیا گیا ہے. آدمی کسی کی نقالی کرتا ہے, کسی کے طور طریقے کو اپناتا ہے, اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اس سے محبت کرتا ہے, تبھی تو اس کی پیروی کر رہا ہے, تبھی تو اس کو اپنا آئیڈیل اور نمونہ بنا رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احب, روز قیامت آدمی اس کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے, جس کی وہ پیروی کرتا ہے, جس کو اپنا نمونہ مانتا ہے, جس کو اپنا آئیڈیل مانتا ہے. تو ہر انسان کو اپنا جائزہ لے کہ اس نے کس کو اپنا آئیڈیل بنایا ہوا ہے. اگر یقیناً وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ مانتا ہے, آئیڈیل مانتا ہے, اس کے لیے خوشخبری ہے, انشاءاللہ کل قیامت کے دن اسے نبی کی رفاقت حاصل ہوگی, اسے نبی کی معیت حاصل ہوگی, وہ نبی کے ساتھ ہوگا. اگر نبی کے علاوہ کسی اور کو اپنا آئیڈیل اور نمونہ مانتا ہے, اس کے طور طریقے کو اپناتا ہے, لباس میں, وضاحت میں, چال چلن میں اس کی مشابہت اختیار کرتا ہے, ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے کہیں روز قیامت ان کا حشر ایسے فاسقوں اور فاجروں کے ساتھ نہ ہو. اب یہاں ایک سوال یہ رہ جاتا ہے, وہ کون کون سے امور ہیں جن میں ہمیں غیر اقوام کی مشابہت سے روکا گیا ہے, کون کون سی چیزیں ہیں؟ انشاءاللہ اگلے خطبہ جمعہ میں اس پر گفتگو کروں گا, کون کون سے معاملات ہیں, کن کن چیزوں میں ہمیں غیر اقوام کی مشابہت سے روکا گیا ہے. تو آج کے لیے بس اتنی گفتگو کافی ہے. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار تو ہمیں صراط مستقیم پر چلا, جو اور گمراہ راستے ہیں, باطل طریقے ہیں, اللہ ان سے ہماری حفاظت فرما. جب تک زندہ رکھ اسلام ایمان احسان پر, زندہ رکھ خاتمہ ہوتے اسلام ایمان احسان پر. وہ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک.